بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیند آنے سے پہلے ایک تسبیح پڑھ لیں باوضو حالت میں سونے سے پہلے اول آ کر ایک ایک مرتبہ درود شریف اور درمیان میں ایک تسبیح یعنی سونے سے پہلے ان اللہ علی کل شیء قدیر پڑھ لیں جب آپ یہ تسبیح پڑھ لیں گے تو اسی وقت ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے دعا مانگیں کہ یا اللہ میری دولت کی اور رزق کی پریشانی کو ختم فرما میرے لیے بھی کوئی ایسا وسیلہ بنا دے کہ میرے پاس بھی دولت اور رزق آ جائے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا انشاءاللہ ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس کے ساتھ اگر آپ راولپنڈی یا بعد میں اپنا پلاٹ لینا چاہتے ہیں تو بلو ورڈ سٹی کا یہ بلاک جو ہے یہ واٹر فرنٹ کے نام سے ہے اس طرح کی اس میں ایک جھیل بنائی جائے گی جس کے ارد گرد رہائشی پلاٹ ہوں گے رہائشی گھر ہوں گے اگر آپ دوست یہاں پر اپنا پلاٹ لینا چاہتے ہیں 6 مرلہ 12 مرلہ یا 18 مرلہ کا تو یہ ڈیٹیل آپ کے سامنے ہے مزید ڈیٹیل کے لیے آپ واٹس اپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ ہم آپ کے اعتماد پر پورا اتریں گے آپ کو ہر طرح سے تسلی ہوگی اس کے بعد آپ اپنا پلاٹ بک کر سکتے ہیں ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ